अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाद स्टडी हब चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद दिलशाद चौथी जमात के निसाब में शामिल इब्तिदाई उर्दू का 19वां सबक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के सबक का उन्वान है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की ज़िंदगी के बारे में हालात ज़िंदगी के बारे में हम पढ़ेंगे। उनकी ज़िंदगी के बारे में कि वो कहाँ पैदा हुए, उन्होंने किन किन चीज़ों में महारत हासिल की, उन्हें किस तरीके से दुनिया में तरक्की नसीब हुई। तो इस तरह से हम उनके ज़िंदगी के बारे में पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सुरीली आवाज़ हमारे कानों को भली लगती है, यानी अच्छी लगती है। सुरीली आवाज़ गाने से भी पैदा होती है और किसी साज़ को बजाने से भी पैदा हो सकती है। जिन आलों से तरह तरह की मौसीकी पैदा की जाती है उन्हें साज़ कहते हैं। ऐसे बहुत से साज़ आप देख चुके होंगे, मसलन बांसुरी, ढोल, सितार, तबला, सारंगी, हारमोनियम और माउथ ऑर्गन वगैरह। उनके अलावा भी बहुत से साज़ होते हैं। कुछ साज़ ऐसे होते हैं जो ख़ास मौक़ों पर बजाए जाते हैं, जैसे नक़ारा यानी बहुत बड़ा ढोल। नक़ारा किसी ख़तरे से होशियार करने के लिए बजाया जाता है। शहनाई शादी की महफ़िलों में या आमतौर पर खुशी की तकरीब में बजाई जाती है। हिंदुस्तान में मौसीकी के साज़ बजाने वाले कई माहिरीन पूरी दुनिया में मशहूर हैं। सितार के माहिर को सितार नवाज, सारंगी के माहिर को सारंगी नवाज और शहनाई के माहिर को शहनाई नवाज कहा जाता है। बिस्मिल्लाह खां सबसे बड़े शहनाई नवाज थे। वो 1916 में बिहार के एक कस्बे डुमरांव में पैदा हुए। शुरू में उन्होंने अपने चचा अली बख्श विलायतू से मौसीकी सीखी। अली बख्श बनारस के विश्वनाथ मंदिर में शहनाई बजाया करते थे। बिस्मिल्लाह खां ने उनसे अहम राग और धुनें सीखीं। बिस्मिल्लाह खां ने पहली बार 8 साल की उम्र में कोलकाता में मौसीकी की एक बड़ी महफिल में चचा के साथ अपने फ़न का कमाल दिखाया था। 22 साल की उम्र तक पहुँचते पहुँचते वो शहनाई नवाजी के मैदान में अपना मकाम बना चुके थे। उन्होंने मुल्क में और मुल्क से बाहर मौसीकी की कई महफिलों और मुकाबलों में शिरकत की। उन्होंने शहनाई के साथ दूसरे साज़ों का जोड़ मिलाने के भी बहुत से तजर्बे किए। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां अपने अखलाक और रख रखाव के लिहाज से हिंदुस्तान की मिली जुली तहजीब के सच्चे तर्जुमान थे। मिली जुली तहजीब में दूसरों की इज़्ज़त और एहतराम को बुनियादी अहमियत हासिल है। उनके ख़याल में मौसीकी इंसानों को आपस में मिलाने का ज़रिया थी। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां बेशुमार इनामात से नवाजे गए। उनमें हुकूमत हिंद के ये 4 एज़ाज़ काबिल ज़िक्र हैं: पद्म श्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण और भारत रत्न। हिंदुस्तान के सिर्फ 2 ही फ़नकार ऐसे हैं जिन्हें ये चारों एज़ाज़ मिले हैं, एक उस्ताद बिस्मिल्लाह खां और दूसरे सत्यजीत राय। बेपनाह इज़्ज़त और मकबूलियत के बावजूद उस्ताद बिस्मिल्लाह खां कभी दुनियावी आराम व आसाइश के पीछे नहीं भागे। बनारस उनका था और वो बनारस के थे। बनारस छोड़कर कहीं और रहना पसंद नहीं किया। उन्हें समंदर पार के मुल्कों से भी बड़ी बड़ी पेशकश आईं, लेकिन माल व दौलत की खातिर उन्होंने अपनी वज़ा कभी नहीं बदली। उन्होंने पूरी ज़िंदगी सादगी के साथ एक आम आदमी की तरह गुजारी। बनारस के अपने पुराने घर में वो बहुत सादा ज़िंदगी गुजारने में बड़े खुश और मगन थे। उनके कांधों पर अपने 60-65 अजीज़ों और रिश्तेदारों की परवरिश का बोझ था। उसके अलावा वो अपने संगत कारों और उनके बच्चों की ज़रूरियात का भी पूरा ख्याल रखते थे। 15 अगस्त 1947 को जब देश आज़ाद हुआ तो आज़ाद हिंदुस्तान के पार्लियामेंट में सबसे पहले उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की शहनाई के सुर ही गूंजे थे। वो इस बात को याद करके बहुत खुश होते थे। काशी विश्वनाथ मंदिर पर जो शहनाई उन्होंने बजाई थी उसे भी वो अक्सर याद करते थे। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का इंतकाल 21 अगस्त 2006 को बनारस में हुआ। उनकी मौत की खबर से ऐसा लगा जैसे हिंदुस्तानी संगीत की दुनिया सूनी हो गई। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां जैसे फ़नकार रोज़ रोज़ पैदा नहीं होते। ये सबक था। अब हम देखें मश्क में लफ्ज़ और माना। सुरीली आवाज़ का माना होता है गाने के लिए मौजू आवाज़ यानी मुनासिब आवाज़। साज़ का माना होता है बाजा। मौसीकी संगीत, तकरीब, महफिल और मौका के माना में है। मौसीकार इसका माना होता है साज़ बजाने वाला। फ़न का माना होता है हुनर। मकाम का माना होता है जिगर।
بھارت رتن کا معنی ہوگا حکومت ہند کی جانب سے دیا جانے والا سب سے بڑا شہری اعزاز۔ اس کے بعد وضع کا معنی ہے طور طریقے۔ غور کیجیے، آپ نے دیکھا کہ ہندوستان کے یہ چار بڑے شہری اعزاز صرف استاد بسم اللہ خاں اور ستیہ جیت رے کو دیے گئے۔ استاد بسم اللہ خاں کو فن شہنائی اور ستیہ جیت رے کو ان کی فلموں کے لیے۔ فنکار ہمارے سماج کا اہم حصہ ہیں، انہیں عزت و احترام کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے۔ سوچئے، بتائیے اور لکھیے۔ موسیقی کے 5 سازوں کے نام بتائیے، تو آپ لکھ سکتے ہیں ڈھول ہے، طبلہ ہے، اور کیا بولتے ہیں شہنائی ہے، اس کے علاوہ ستار ہے۔ تو اس طرح سے آپ موسیقی کے 5 ساز بتا سکتے ہیں۔ استاد بسم اللہ خاں کس ساز کے ماہر تھے؟ وہ شہنائی کے ماہر تھے۔ استاد بسم اللہ خاں کن موقعوں کو یاد کر کے خوش ہوتے تھے؟ وہ لال قلعہ پر جو انہوں نے شہنائی بجائی اس کی وجہ سے خوش ہوتے تھے، اور کاشی وشوناتھ مندر میں جو انہوں نے شہنائی بجائی تھی اس کی وجہ سے۔ استاد بسم اللہ خاں کا انتقال کب اور کہاں ہوا؟ 21 اگست 2006 کو ہوا، بنارس میں۔ استاد بسم اللہ خاں کو کن کن اعزازات سے نوازا گیا؟ انہیں 4 اعزازات سے نوازا گیا، اور وہ بھارت رتن، پدم بھوشن، پدم وبھوشن وغیرہ ہیں۔ تو نیچے لکھے ہوئے لفظوں سے خالی جگہوں کو پر کیجئے۔ اب آپ یہاں پر پڑھتے جائیں اور جگہ پر کرتے جائیں۔ جن آلوں سے طرح طرح کی موسیقی پیدا کی جاتی ہے انہیں ساز کہتے ہیں۔ شہنائی عام طور پر خوشی کی تقریب میں بجائی جاتی ہے۔ استاد بسم اللہ خاں کو بسم اللہ خاں موسیقی کو انسانوں کو آپس میں ملانے کا ذریعہ سمجھتے تھے۔ کس کو؟ موسیقی کو۔ بنارس ان کا تھا اور وہ بنارس کے تھے۔ استاد بسم اللہ خاں نے مال و دولت کی خاطر اپنی وضع کبھی نہیں بدلی۔ استاد بسم اللہ خاں کا انتقال 21 اگست 2006 کو بنارس میں ہوا۔ اب ان لفظوں سے جملے بنائیے اور خالی جگہوں میں لکھیے۔ سریلی، شادی، محفل، مقابلہ، اخلاق۔ آپ ان سے جملے بنائیں اور یہاں لکھتے چلے جائیں۔ اس کے بعد آپ اس مشق کو مکمل کریں اور پھر دیکھیں۔ پڑھیے، سمجھیے اور لکھیے۔ نازیہ صبح مدرسہ جائے گی، ماجد شہنائی بجائے گا۔ تو یہاں پر ایک چیز ذہن میں رکھیں، یہ گا گیگے جو آ رہا ہے نا، جائے گا، گی بجائے گا، کلاس میں سب سے زیادہ نمبر پانے والے کو انعام ملے گا۔ ان جملوں میں جائے گی، بجائے گا، ملے گا، یہ کیا ہے؟ فعل ہیں۔ ان سے ظاہر ہوتا ہے کہ کام آنے والے زمانے میں ہوگا۔ ایسے فعل کو فعل مستقبل کہتے ہیں۔ جس فعل سے یہ پتہ چلے کہ کام آنے والے زمانے میں ہوگا وہ فعل مستقبل کہلاتا ہے۔ اب زمانے کے لحاظ سے فعل کی 3 قسمیں ہیں، ماضی، حال اور مستقبل۔ جو کام ہو گیا اسے ہم ماضی کہیں گے، جو ہوتا ہے یا ہو رہا ہے وہ حال، جو ہوگا وہ مستقبل۔ نیچے دیے ہوئے جملوں میں فعل مستقبل کی نشاندہی کیجیے۔ اب اس کی نشاندہی کیسے کریں گے؟ یہ ہو گیا۔ استاد بسم اللہ خاں ملی جلی تہذیب کے سچے ترجمان تھے۔ شہنائی کے ماہر کو شہنائی نواز کہا جاتا ہے۔ پیدا نہیں ہوں گے۔ تو یہ آپ کو یہاں پر آپ نشاندہی کر دیں اس کی، کہ صرف یہ اور اس والی لائن میں فعل مستقبل کا استعمال ہے۔ صحیح جواب کے آگے صحیح کا نشان لگائیں۔ استاد بسم اللہ خاں کے خیال سے کون سی چیز لوگوں کو آپس میں ملاتی ہے؟ تو ان کے نزدیک موسیقی۔ شہنائی بجانے کے ماہر کو کیا کہتے ہیں؟ شہنائی نواز کہتے ہیں۔ استاد بسم اللہ خاں بہار کے کس قصبے میں پیدا ہوئے تھے؟ ڈمراؤں میں پیدا ہوئے تھے۔ استاد بسم اللہ خاں کو کون سا اعزاز ملا؟ بھارت رتن۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ نیچے دیے ہوئے لفظوں کو واحد سے جمع اور جمع سے واحد لکھیے۔ جیسے یہ یہاں ہم لکھیں گے موقع، اس کا جمع ہے مواقع۔ یہاں خطرہ، تو اس کا ہم جمع لکھیں گے یہاں اس کی خطرات۔ تقریب، تقریبات۔ قصبہ، تو قصبات۔ مندر، اس کی جمع ہے منادر۔ کمال کی جمع کمالات۔ مقام کی جمع مقامات۔ تجربہ کی جمع تجربات۔ ملک کا واحد، نہیں، ممالک کا واحد ملک۔
تو اس طرح سے ہم اسے لکھ سکتے ہیں۔ نیچے دی ہوئی تصویروں پر دو دو جملے لکھیے، آپ ان تصویروں کو پہچانیں اور ان پر دو دو جملے لکھنے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد ہم دیکھیں دوسری مشق، ہر لفظ کو صحیح خانے میں لکھیے۔ یہاں دو خانے ہیں، کالم ہیں کہہ سکتے ہیں، ایک فہرست یہ ہے، ایک یہ ہے۔ تو آپ کو کیا کرنا ہے، جو لفظ مذکر استعمال ہوتے ہیں، جیسے ساز مذکر استعمال ہوتا ہے، طبلہ مذکر استعمال ہوتا ہے، اور مندر مذکر، تو ان کو آپ یہاں لکھیں گے، اور جو مؤنث استعمال ہوتے ہیں ان کو یہاں لکھیں گے۔ نیچے دی ہوئی تصویروں کو پہچانیے اور ان کے نام سے نام ملائیے۔ یہ آپ اس میں نام ملا سکتے ہیں، تو اس طریقے سے آپ اس میں استاد بسم اللہ خاں کا ملا دیا آپ نے، اور پھر اسی طرز پر آپ دوسرے لوگوں کے نام ملانے کی کوشش کریں۔ امید ہے کہ یہ سبق آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ کسی بھی طرح کی کوئی دقت پیش آتی ہے تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور پوچھیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔